अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर सैयद राशिद और आपको एक मरतबा फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद। आज का मौजू हमारा बहुत अहम है और वो है बीनाई के हवाले से। नज़र की कमज़ोरी की अलामात पर बात करेंगे, उसके असबाब पर बात करेंगे और इस बीमारी से निजात के लिए होम्योपैथिक अद्वियात से भी आपको आगाही फराहम करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले हर तरह की तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साथ इसे अपने दोस्तों और अजीज़ों अक़ारिब के साथ शेयर कर दें और बेल आइकॉन के बटन को दबा दें ताकि आपको मेरी नई वीडियो के बारे में बर वक्त आगाही मिल सके। कुदरत की अता करदा दीगर नेमतों की तरह आंखें भी अल्लाह ताला का हसीन तोहफा है जो इंसान को नसीब हुई हैं, क्योंकि ताहद निगाह फैला हुआ नीला आसमान और उस पर तैरते हुए सफ़ेद और सुरमई बादल, ज़मीन पर लहलहाता सरसब्ज़ शादाब सब्ज़ा, मुख्तलिफ इक़साम के फल और खुशबूदार रंग बिरंगे फूल, इन तमाम चीज़ों को देखने के लिए आँख का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर कुदरत ने हमें आंखें अता न की होती तो ये तमाम नज़ारे हम कैसे देख सकते थे। आज के जदीद दौर में जहां इंसान बहुत तरक्की कर रहा है, लेकिन नज़र की कमज़ोरी मौजूदा दौर में तकरीबन हर किसी का मसला बनती जा रही है। किसी को नज़दीक की अशया देखने में दुश्वारी का सामना है और किसी को दूर की चीज़ें धुंधली दिखाई देती हैं। अगर किसी को नज़दीक की चीज़ें साफ दिखाई देती हैं और दूर की चीज़ें धुंधली दिखाई देती हैं तो इस बीमारी को मायोपिया कहते हैं, और अगर किसी को नज़दीक की चीज़ें धुंधली दिखाई देती हैं और दूर की चीज़ें साफ दिखाई देती हैं तो इस बीमारी को हाइपरोपिया कहते हैं। बीनाई की कमज़ोरी का मौजू बहुत कुशादा है और अगर हम आज की वीडियो में पूरी डिटेल के साथ बात करें तो वीडियो ज़रूरत से ज़्यादा तवील हो सकती है, इसलिए आज हम सिर्फ मायोपिया पर ही बात करेंगे, जिसे नियर साइटेडनेस भी कहते हैं। आमतौर पर जब हम कुछ भी देखते हैं, जैसा कि आप मुझे देख रहे हैं, तो ये मेरी तस्वीर आपके आंख के लेंस से होती हुई आपके रेटिना तक पहुंचती है और वहां पर ये तस्वीर बनती है। लेकिन मायोपिया के शिकार अफराद में ये तस्वीर रेटिना पर नहीं बन पाती, क्योंकि बाज़ अंदरूनी अवामल की वजह से आई बॉल की शेप कुछ तब्दील हो जाती है, जिसकी वजह से लेंस और रेटिना का फासला बढ़ जाता है और ये तस्वीर लेंस से होती हुई रेटिना की बजाय रेटिना से पहले ही बन जाती है, जिसकी वजह से इंसान को धुंधला दिखाई देता है और इसी हालत को मायोपिया कहते हैं। मायोपिया के मरीज को आमतौर पर माइनस नंबर का चश्मा तजवीज़ किया जाता है और इस मर्ज के शिकार ज्यादातर तलबा और ऐसे अफराद जो कंप्यूटर पर ज्यादा देर काम करते हैं। इसके अलावा ऐसी खवातीन जो बारीक सिलाई कढ़ाई का काम करती हैं, उनमें भी ये बीमारी देखी जाती है। इसके अलावा कुछ ऐसे फैक्टर्स भी हैं जो मायोपिया की अलामात को बढ़ाने में अहम किरदार अदा करते हैं। उनमें सबसे पहले विरासती तौर पर बीमारी का मुंतकिल होना है, यानी अगर किसी के वालिदैन को माँ या बाप में से किसी एक को मायोपिया का मसला दरपेश है तो कभी उम्मीद है कि बच्चों में से किसी को मायोपिया का मर्ज लाहक हो सकता है। ऐसे बच्चे जो अपनी खुराक पर ज्यादा तवज्जो नहीं देते, दूध, फल और विटामिन से भरपूर अशिया की बजाय फास्ट फूड और जंक फूड ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, उनमें मायोपिया का शिकार होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। बहुत ज्यादा कंप्यूटर और मोबाइल इस्तेमाल करने वाले भी इस बीमारी का शिकार हो सकते हैं। डायबिटीज में मुब्तला अफराद में भी मायोपिया का शिकार होने के इम्कान ज्यादा होते हैं। अब बात करते हैं मायोपिया के खिलाफ कामयाब होम्योपैथिक अद्वियात की। तो सबसे अच्छी, कामयाब और सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली दवा है फाइसोस्टिग्मा। रोशनी में दिक्कत आती हो, आँखों की नर्व्स कमज़ोर हो जाएं और दूर की नज़र में बहुत तेज़ी के साथ इजाफा हो रहा हो तो ये दवा बहुत कारगर साबित होती है। नज़र में धुंधलाहट, आँखों में दबाव, सर दर्द की आम शिकायत और डबल विजन, यानी ऐसे अफराद जिन्हें एक के दो नज़र आ रहे हों, इनके लिए भी ये दवा बहुत मौसर है। नेस्टैग्मस के मर्ज में भी ये दवा बहुत कारगर रहती है। नेस्टैग्मस बीनाई की ऐसी हालत है जिसमें आंखें बार बार और बेकाबू होकर हरकत करती हैं, यानी इसमें इंसान का अपना कोई अमल दखल नहीं होता।
اگر کسی میں ایسی علامات پائی جائیں تو اس کے لیے فائٹوسٹگما 30 کے 5 قطرے دن میں 3 بار دیے جائیں، جبکہ بچوں کو 2 قطرے دن میں 3 بار استعمال کرائے جائیں۔ دوسری ہومیوپیتھک دوا ہے روٹا۔ روٹا بھی بینائی کے حوالے سے کامیاب اور عمدہ ہومیوپیتھک ادویات میں سے ایک ہے۔ ایسا کوئی بھی کام جس سے نظر پر زور پڑتا ہو اور اس سے آنکھ کے اعصاب کمزور پڑ رہے ہوں، ان لوگوں کے لیے روٹا بہت عمدہ دوا ہے۔ ایسے افراد یا طلباء جنہیں پڑھتے ہوئے آنکھوں میں شدید درد ہوتا ہو، آنکھیں سرخ ہو جاتی ہوں، آنکھوں میں دھندلا پن ہو، آنکھوں میں شدید جلن ہو جیسے آنکھوں میں آگ سلگ رہی ہو، اور آنکھوں کے دباؤ کی وجہ سے سر میں شدید درد بھی ہو، تو ایسے مریضوں کے لیے روٹا بہت اعلیٰ پائی کی دوا ہے۔ ایسے لوگ جن کا زیادہ وقت کمپیوٹر پر کام کرتے ہوئے گزرتا ہے، یا ایسے افراد یا بچے جو گھنٹوں موبائل کا استعمال کرتے ہوں، اس کے علاوہ ایسی خواتین جو سلائی کڑھائی کا باریک کام کرتی ہوں، ان کے لیے یہ دوا کسی نعمت سے کم نہیں۔ روٹا 30 کے 5 قطرے دن میں 3 مرتبہ چوتھائی کپ نیم گرم پانی میں شامل کر کے دینے سے آنکھوں کی کمزوری میں بہت بہتری آتی ہے اور سر درد سے بھی نجات مل جاتی ہے۔ روٹا کے اندرونی طور پر استعمال کے ساتھ ساتھ اگر روٹا آئی ڈراپس کو آنکھوں میں ڈال دیا جائے تو اس سے بھی نتائج میں بہت بہتری دیکھنے کو ملتی ہے۔ روٹا آئی ڈراپس کے 2 قطرے دن میں 3 سے 4 مرتبہ استعمال کیے جائیں۔ ایسے افراد جن کی آنکھوں میں شدید جلن ہو اور درد ہو، جبکہ آنکھوں کو رگڑنے پر ان میں بہتری محسوس ہوتی ہو، ایسی علامت میں اولیم ایلیمیل بہت کارگر دوا ہے۔ ایسے مایوپیا کے شکار جن کو آنکھوں کے سامنے چمک دکھائی دیتی ہو اور ان کی نظر میں بہت تیزی کے ساتھ کمی آ رہی ہو، تو اس صورت میں اولیم ایلیمیل 30 کے 5 قطرے دن میں 2 بار استعمال کیے جانے چاہیے۔ ایسے افراد جن کی دور کی نظر کمزور ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی آنکھوں میں شدید درد ہو اور یہ درد آنکھوں سے ہوتا ہوا سر تک جائے، پلکیں بھاری ہوں اور آنکھوں کے سامنے چنگاریاں سی اٹھتی ہوئی دکھائی دیں، تو ایسی علامت میں ویولا اوڈراٹا 30 کے 2 قطرے دن میں 2 بار استعمال کیے جائیں۔ فاسفورس مایوپیا کے علاج کے لیے سب سے زیادہ تجویز کی جانے والی ہومیوپیتھک دوا ہے۔ آنکھوں کے زیادہ استعمال نہ ہونے کے باوجود آنکھوں میں درد، تھکاوٹ اور سر میں شدید درد یہ فاسفورس کی اہم علامت ہے۔ اس دوا کے مریض کی نظر بہت کمزور ہوتی ہے اور اسے روشنی سے نفرت ہوتی ہے۔ فاسفورس کے مریض کی آنکھوں میں کثرت کے ساتھ کھجلی بھی ہوتی ہے۔ فاسفورس گلوکوما کے باعث ہونے والے دھندلے پن اور آنکھ کے درد سے بھی نجات دلاتی ہے۔ آنکھوں کے سامنے سیاہ دھبے دکھائی دیتے ہوں یا روشنی سی دکھائی دیتی ہو تو فاسفورس کے استعمال سے یہ علامات ختم ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ فاسفورس موتیا بند کیسز میں بھی بہت مفید ثابت ہوتی ہے۔ یہ دوا موتیا بند کو مزید بڑھنے سے روکتی ہے۔ فاسفورس 200 کے 2 قطرے ہفتے میں 2 بار استعمال کرنے چاہیے۔ مایوپیا کا شکار ایسے افراد جو پڑھتے ہوئے الفاظ پر فوکس نہ کر پائیں اور انہیں یہ الفاظ ہوا میں تیرتے ہوئے دکھائی دیں، تو ان علامات کو ٹھیک کرنے کے لیے سمیسیفیوگا روسیموسا 200 کے 2 قطرے دن میں 2 بار استعمال کیے جائیں۔ مایوپیا کا شکار ایسے افراد جنہیں آنکھوں کے سامنے سیاہ دھبے دکھائی دینے لگیں، تو ایسی علامت میں ایسیڈم نائٹریٹم بہت اچھی دوا ہے۔ ایسیڈم 200 کی ہفتے میں 1 خوراک دینے سے ہی بہتری آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ فائٹوسٹگما اور ایگیریکس مسکیریس کو اکٹھے دینے سے بھی مایوپیا کے مرض میں زیادہ تیزی سے بہتری آتی ہے۔ اگر فائٹوسٹگما 30 کے 2 قطرے دن میں 3 مرتبہ اور اس کے آدھے گھنٹے کے بعد ایگیریکس مسکیریس کے 30 کے 2 قطرے دن میں 2 مرتبہ مریض کو دیے جائیں تو مرض کی علامات میں نمایاں کمی دیکھنے کو ملتی ہے۔ نظر کی کمزوری کو دور کرنے کے لیے اور بینائی کو برقرار رکھنے کے لیے سینیریریا مارٹیما آئی ڈراپ ہر ایک فرد کے لیے فائدہ مند ہے۔ آنکھ کھانے کی صورت میں بھی اس کا استعمال مفید ثابت ہوتا ہے۔ دیگر ہومیوپیتھک ادویات کی طرح ان آئی ڈراپس کا بھی کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں، اور اس کے مسلسل استعمال کرنے سے چشمے کا نمبر کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔
تو آپ نے آنکھوں میں استعمال کرنے کے لیے سینریریا مارٹیما آئی ڈراپس کے الکوہل فری آئی ڈراپس خریدنے ہیں، کیونکہ اس سے آنکھوں میں جلن نہیں ہوتی۔ سینریریا مارٹیما آئی ڈراپس کے 2 قطرے دن میں 3 سے 4 بار استعمال کرنے سے آنکھوں کے مختلف مسائل میں بہتری آنا شروع ہو جاتی ہے۔ امید ہے آپ کو بینائی کے حوالے سے ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نظر کی کمزوری کے دیگر اسباب اور ان سے بچاؤ کے مختلف طریقوں کے حوالے سے ایک نئی ویڈیو میں پھر سے آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔